IBB टीवी की तरफ से डॉक्टर इरफान बेग का सलाम कबूल कीजिए। कोयटा कहानी की 7वीं किस्त के साथ हम हाजिर हैं। पिछली बार जब ये किस्त ख़त्म हो रही थी तो हमने बात की थी उस तमाम सकाफ़ती पस मंज़र की जो बलूचिस्तान में कबायली, नस्ली और अमूर के हवाले से कोयटा शहर में एक इम्तिज़ाज हुआ था अंग्रेज़ के आने के बाद, और फिर अंग्रेज़ के आने से पहले, और फिर अंग्रेज़ के आने के बाद क्या सूरत हुई। अब कोयटा शहर या अंग्रेज़ ने जहाँ जहाँ लीज पर खानफ कलात से ज़मीन हासिल की, मसलन जब वो ईरान तक रेलवे लाइन बिछाई या वो हिस्सा हासिल किया तो 25,000 रुपये सालाना जो है उसकी लीज या उसकी वो दी गई, किराया समझिए। इसी तरह कोयटा तक और इसके इलाके में भी 25,000 रुपये जो किराया और ये वो सब कुछ दिया गया। वाज़ेह रहे कि उस ज़माने में सोने की कीमत 10 या 12 रुपये तोला थी, तो आप अंदाज़ा कर। अब जहाँ तक कोयटा का ताल्लुक़ है, कोयटा में जो कबाइल थे, जो शुमाल में बाज़ी कबाइल, शहर के अंदर जो है कांसी किला और ये, और यहाँ पर शाहवानी और दूसरे कबाइल, इनसे जो ज़मीनें थीं तामीराती मकसद के लिए वो अंग्रेज़ ने ख़रीदी और फिर तामीर हुई। अब चावनी और कोयटा जब बन गए तो यहाँ पर एक तरह की उनकी कानून और इंतज़ाम और अपने कब्ज़े की वजह से, चाहे वो 2 मील या 1.5 किलोमीटर का रकबा था, उसमें एक नई तरह की जदीद अंदाज की तहज़ीब के साथ, सकाफ़त के साथ और तरक्की के साथ ये शहर सामने आया। अब इस शहर में फ़ुटबॉल के मैदान थे, हॉकी खेली जाती थी, क्रिकेट खेली जाती थी, यहाँ क्लब्स थे जिसमें वो अंग्रेज़ जाते थे, यहाँ पर उनके लिए रेस कोर्स बनाया गया जिसमें वो घोड़ दौड़ के लिए जाते थे, घोड़े थे। यहाँ पर दूसरी एक्सरसाइजेस, फौजी दूसरी मशक़ें होती थी, और शहर के अंदर भी जो सरगर्मियाँ थी, ब्राउन जिम खाना या दूसरे रेलवे इंस्टीट्यूट, सीनियर इंस्टीट्यूट, जूनियर इंस्टीट्यूट का आपस में से जो सरगर्मियाँ, समाजी सरगर्मियाँ, डांस पार्टियाँ, इस तरह की अंग्रेज़ों के साथ ये सिलसिले चलते थे। और वो मुलाजिम जो हिंदुस्तान से यहाँ आए थे, जिसमें सिख हिंदू ज़्यादा तादाद में शामिल थे, उनमें से भी जो एक ख़ास उसमें जो अंग्रेज़ी सकाफ़त को पसंद करते थे या अंग्रेज़ के करीब रहना चाहते थे, वो भी इन सरगर्मियों में शरीक होते थे। यहाँ पर जो लोग थे, जो यहाँ के एक मुकामी, अगर समझें, जो अंग्रेज़ के ज़्यादा करीब आया, वो पारसी कम्युनिटी थी, जो अगरचे तादाद में कम थी, लेकिन वो उसकी तिजारत और उसका असर इतना था कि वो उनके नज़दीक रही। और जैसा कि मैंने बताया, आज भी बड़े बड़े जो कई एक ऐसे वो हैं बंगले और दूसरे जो वहाँ पर मौजूद हैं। अगरचे अब मेरा ख़्याल है कोयटा में शायद 2 ख़ानदान पारसी रह गए हैं, बाकी तकरीबन यहाँ से रुखसत हो चुके हैं। इसमें अंग्रेज़ ने, जब हम बढ़ते हैं ज़रा आगे, तो अब अंग्रेज़ ने यहाँ पर महसूस किया, जैसे मैंने पिछली किस्त में बताया, कि रेलवे के आने से और अंग्रेज़ के जदीद तर निज़ाम हुकूमत और तर्ज़ हुकूमत के हवाले से अब शऊर बढ़ा। तो अंग्रेज़ ने यहाँ पर उसके जैसे बाकी हिंदुस्तान में तो 1885 में मैंने बताया था कि कांग्रेस बन गई थी, और 1906 में मुस्लिम लीग वजूद में आ गई थी, और लेजिस्लेशन उसमें जो है
وہ شرکت کرنے لگ گئی تھی کونسل وغیرہ کے انتخابات میں، لیکن یہاں یہ سلسلہ بالکل نہیں تھا۔ اب ہم آتے ہیں، جب آگے بڑھتے ہیں تو ہندوستان میں آنے کے بعد انگریز نے جب کلکتہ شہر بسایا، بامبے شہر بسایا یا کراچی، تو اس نے پہلے مرحلے میں جو نظام متعارف کروایا تھا وہ میونسپلٹی کا نظام تھا، بلدیاتی نظام تھا۔ اب یہاں پر یہ دیکھنا تھا کہ بنگال میں یا سینٹرل انڈیا میں جو انگریز سے پہلے، اس کے بلدیاتی نظام سے پہلے جو نظام موجود تھا وہ پنچایت کا نظام تھا، یا ہمارے پنجاب میں بھی ایسے ہی تھا۔ لیکن یہاں پر جو تھا اس سے پہلے قبائلی جرگہ کا نظام موجود تھا، اور اس جرگے کو کسی طرح کہیں پر بھی انگریز نے نہیں چھیڑا۔ جیسے میں نے اے ایریا اور بی ایریا بتایا تھا آپ کو، یہاں تک کہ اے ایریا وہ جو برٹش بلوچستان کہلایا، اس میں بھی سوائے اس چھوٹے چھوٹے دھبے نما ایریے کو جس میں ان کی حکومت تھی، وہاں میونسپل کارپوریشن کا یا میونسپل کمیٹی کا نظام اس نے جاری کیا، کیونکہ وہاں اس کی ضرورت بندوبست اراضی کے حوالے سے تھی۔ بندوبست اراضی میں زمین کی پیمائش، اس کا کھیوت، خطونی نمبر، اس کا جو پٹوار خانے میں اندراج وغیرہ، یہ سب کچھ انگریز لے کر آیا تھا۔ اگرچہ ہندوستان میں شروع میں یہ اپنے انداز سے تھا، اور بلوچستان میں بھی اپنے انداز سے تھا۔ آج بھی بلوچستان میں ایک زمین تو قبائلی نظام کے تحت وہ ہوتی ہے جو اگر سردار کی، نواب کی اپنی ذاتی ملکیت ہے تو وہ تو اس کے آئندہ نسل میں وراثت میں تقسیم ہوتی ہے، اور جو قبیلے کی زمین ہوتی ہے وہ جو پھر سردار بنتا ہے نجیب الطرفین، یعنی باپ بھی بلوچ ہو، ماں بھی بلوچ ہو، تو اس کا جو پہلا بیٹا ہے اس کو جو سرداری ملتی ہے، تو وہ چاہے وہ پہاڑ ہے، بڑا خطہ زمین ہے، اس کے اوپر جو کچھ ہو رہا ہے، پیداوار ہو رہی ہے، وہ سب پھر مشترکہ قبیلے کی میراث یا جائیداد یا ملکیت ہوتی ہے۔ تو یہاں پر اس نے کوئٹہ شہر چونکہ اس نے لے لیا تھا، آباد کیا تھا، اس کے جدید خطوط تھے، لہٰذا اس نے 1892 میں یہ نظام جو ہے، جو ہمارے پاس بلدیہ کا ڈاکومنٹس ہیں، اس کے مطابق 1892 میں اس نے میونسپل کمیٹی بنائی ہے، اور اس کمیٹی کو 17 اکتوبر اس میں 1892 نہیں، پہلی میونسپل کمیٹی کا قیام 17 اکتوبر 1896 میں ہوا ہے۔ اب کہنے کا مقصد یہ، اس میونسپل کمیٹی میں بھی اس نے وہ سیٹ اپ نہیں رکھا جو آج ہمارا ہے، یعنی براہ راست یا عوامی نمائندے تھے، اس کا ایک خاص تناسب تھا، اور دوسرا انگریز اور انگریز کے نامزد کردہ لوگ اس میں موجود تھے۔ یہ پیٹرن یا انداز لیجسلیٹو کونسلز کا جو برطانوی ہند کے دوسرے علاقوں میں تھا، اور بلدیاتی نظام کا جو انگریز نے اولین یا شروع کے ادوار میں کلکتہ، بمبے وغیرہ میں اپنایا۔ یوں بلوچستان میں 1896 میں 17 اکتوبر 1896 میں یہ میونسپل کمیٹی قائم ہوئی، اور اس میونسپل کمیٹی کی اہمیت یہ ہے کہ جب 1947 میں پاکستان بنا اور 3 جون 1947 کو اعلان آزادی اور 18 جولائی 1947 کو قانون آزادی ہند کے تحت جو پاکستان اور بھارت کی تقسیم اور اس میں علاقوں کی شمولیت کے حوالے سے فیصلے ہوئے،
اس میں بھی میونسپل کمیٹی کے وہ غیر انگریز یا جو ان کے نامزد ممبر تھے ان سے ہٹ کے جو ممبران تھے ان کو بھی اختیار دیا تھا کہ وہ بلوچستان کی شمولیت کا فیصلہ دیں. تو یہاں آج ہم اس قسط کا اختتام کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی اگلی قسط کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. شکریہ.